واستسلاما لعزته واستعصاما من معصيته واستعينه فاقة إلى كفايته إنه لا يذل من هداه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا بالقاسم محمد بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم من يوم ظلمهم إلى يوم الدين دعاء السلامة إمام الزمان بسم الله الرحمن فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير درود پر دیجئے محمد و آل محمد اللهم صل على محمد و آل محمد اعزائے گرامی قدر سیرت اہل بیت کے عنوان سے ہماری گفتگو آج آخری گفتگو ہے اور اب تک میں آپ کی خدمت میں اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کے کچھ گوشے پیش کر سکا ہوں اور وہ کچھ گوشے بھی میں اپنی استطاعت کے مطابق بھی نامکمل پیش کر سکا تو یقیناً اس کا حق کیسے ادا ہو سکتا ہے یعنی جب میں خود اپنی استطاعت کو مکمل نہیں کر پایا تو اہل بیت کی فضیلت اور اہل بیت کی سیرت کو کیا بیان کروں گا لیکن یہ بات طے ہے کہ سمندر میں سے جتنے بھی قطرے انسان اپنی پیاس کے لیے لے لے تو اسے فائدہ ضرور ہوا کرتا ہے
اور یہی ہماری کوشش ہے کہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کے سمندر میں سے اگر کچھ قطرے ہماری زندگی کے اندر آ جائیں تو شاید زندگی کا انداز مختلف ہو جائے گا۔ تذکرہ نگرامی سیرت اہل بیت کے عنوان سے آج آخری گفتگو ہے۔ اب تک میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کر چکا کہ سب سے پہلے مرحلے پر جو اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا پیغام ہے کہ اپنے اور خدا کے رابطے کو مضبوط کرو، خدا کی معرفت کو حاصل کرو۔ جب خدا کی معرفت حاصل کرو گے تو اس کی نعمتوں کا شمار کرنا تمہارے لیے ممکن ہوگا، اس کی نعمتوں کی معرفت حاصل ہوگی۔ نعمتوں کی معرفت حاصل ہوگی تو اس کا شکر ادا کرو گے۔ اور پھر اس کے بعد میں نے عرض کیا کہ ائمہ علیہ السلام کی سیرت کا طریقہ کار یہ رہا کہ ائمہ علیہ السلام نے اپنی زندگی کے اندر ان عقائد کے ساتھ جڑے رہنے کی بڑی تعلیم دی کہ اپنے عقائد کو مضبوط کرو، مولا کائنات کی ولایت کے ساتھ اپنے عقیدے کو مضبوط کرو۔ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی جو مصیبت ہے اسے لوگوں کو بیان کرو تاکہ حق پتہ چلے لوگوں کو، اور اسی انداز میں عزاداری اور توسل، ان سارے کے سارے عقائد کے ساتھ جڑے رہو، کیونکہ یہی وہ ہستیاں ہیں کہ جو ہمیں بلاؤں سے محفوظ کرتی ہیں۔ یہ فرش عزا، یہ فرش عزا کتنی مصیبتوں سے آپ کو بچاتا ہے آپ کو نہیں پتا۔ شاعر کہتا ہے یہ کس نے کہا دنیا میں بلا تک نہیں آتی، یہ کس نے کہا دنیا میں بلا تک نہیں آتی، آتی ہے مگر فرش عزا تک نہیں آتی۔ بلائیں تو آتی ہیں، آتی ہیں مگر فرش عزا تک نہیں آتی۔ بے نام علی، بے نام علی دیکھی دعا کہہ اٹھے آدم، بے نام علی دیکھی دعا۔ روایتیں موجود ہیں، میں پڑھ بھی چکا کہ آدم کی دعا بھی علی کے توسل سے قبول ہوئی۔ بے نام علی دیکھی دعا کہہ اٹھے آدم، یہ آدمی کیسے ہیں دعا تک نہیں آتی۔ یہ آدمی کیسے ہیں دعا تک نہیں آتی، اور کیوں فتوے لگاتے ہو غم شاہ کے اوپر۔ آج دنیا کے اندر عجیب و غریب ظلم ہو رہا ہے، کیوں فتوے لگاتے ہو غم شاہ کے اوپر، کیا تم کو محمد سے حیا تک نہیں آتی، کیا تم کو محمد سے حیا تک نہیں آتی۔ مولا میری امداد کو پہنچیں گے وہاں بھی، مولا میری امداد کو پہنچیں گے وہاں بھی، جس قبر میں ہلکی سی ہوا تک نہیں آتی۔ ہوا تک نہیں آتی، اور یقین مولا کائنات کا چاہنے والا قبر کے اندر یقیناً ائمہ علیہ السلام کی دیدار کو کرے گا۔ زیارت عاشورہ کے اندر ہم امام حسین کو کہتے ہیں اللہم ارزقنی شفاعت الحسین یوم الورود، کہ مولا جب ہم وہاں پہنچیں تو بس داخلے پر آپ آ جائیے گا۔ یہ وہ ساری کی ساری کیفیت ہے۔ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا اہم ترین پیغام یہ ہے، اپنے عقائد سے جڑے رہو، اپنے عقائد کو اپنی اولاد تک پہنچاؤ اور مضبوطی سے پہنچاؤ۔ اور پھر اس کے بعد کا پیغام میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا، آج میں ساری چیزوں کو تھوڑا سمرائز کر رہا ہوں تاکہ ایک چیز اگر آپ کے ذہنوں میں تازہ ہو تو مجھے آخری کیفیت بتانے میں بڑی آسانی ہو جائے گی۔ کہ اپنے عقائد سے جڑے رہو، اپنے بچوں کو مضبوط عقائد دیتے رہو، انہیں بتاتے رہو مظلومیتیں، جناب سیدہ کے بارے میں بتاؤ، انہیں عزاداری کے بارے میں بتاؤ، انہیں توسل کے بارے میں بتاؤ۔ اور پھر اس کے بعد اپنے عمل کو اتنا خالص کر لو کہ اہل بیت تمہارے عمل کو پسند کریں۔ یہ جتنے کام کا ہم کر رہے ہیں، یاد رکھیے کسی سے کوئی غرض رکھنے کی ضرورت نہیں، چاہے وہ عزاداری کا کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا کام ہو یا بڑے سے بڑا کام ہو۔ ہم لوگوں کی تعریفوں کے لیے کام نہیں کرتے، ہم اہل بیت علیہ السلام کی رضامندی کے لیے کام کرتے ہیں۔ ہمیں کسی کا کمپلیمنٹ نہیں چاہیے، اور یہ یاد رکھیے گا
اگر انسان اپنے آپ کو کچھ سمجھتا ہے یہ یاد رکھے یہ اہل بیت کا کام ہے کسی کے جانے سے رکتا نہیں ہے یاد رکھیے گا یہ اہل بیت اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ میں ہٹ جاؤں گا تو کام نہیں ہوگا ہٹ کے دیکھ لے اہل بیت کا کام ہے یہ تو وہ گھرانہ ہے کہ جبرائیل درزی بن کر آ جاتے ہیں حالانکہ جبرائیل کا کام نہیں ہے تو ہم نہیں ہوں گے نہیں معلوم کوئی وہاں سے آ جائے گا کام کو پورا کرنے کے لیے تو جو حصہ ڈال رہا ہے صرف اس خلوص کے ساتھ حصہ ڈالے کہ مولا آپ کی خوشنودی مطلوب ہے اے پروردگار تیری رضا مندی مطلوب ہے اور اسی اعتبار سے اپنے کام کو خالص کرتے چلے جائیں یہ اہل بیت علیہ السلام کا اہم ترین پیغام ہے اور کل میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا کہ اپنے اعمال کو اپنے کاموں کو خالص کرنے کے بعد ائمہ علیہ السلام چاہتے ہیں کہ تم ہر کسی کا مقابلہ علمی میدان میں جا کر کرو دیکھیں ہمارے یہاں کئی سارے میدان ہیں ایک تو دادا گری والا ہے کہ جس میں جا کر انسان کہتا ہے آ جاؤ لڑ لیتے ہیں تھوڑا ائمہ علیہ السلام کہتے ہیں علمی میدان کے اندر مقابلہ کرو ہر کسی کو علمی دلیل سے قائل کرنے کی کوشش کرو شجاع ہونا بہت ضروری ہے لیکن شجاعت علم کے ساتھ زیب دیتی ہے تمہیں پتا تو ہو کہاں کھڑے رہنا ہے شجاعت اسی وقت کام آئے گی نا جب حق کے لیے کھڑے ہوں گے جب صحیح بات کے لیے کھڑے ہوں گے علم تمہیں سکھائے گا کس مقام پر کھڑے ہونا ہے اور یاد رکھیے اہل بیت علیہ السلام کے فضائل کی حفاظت بھی اسی وقت کی جا سکتی ہے جب صاحب علم ہوں گے مولا کائنات کی کتنی ایسی فضیلتیں ہیں ہم کہہ دیتے ہیں ہمیں شاید پتہ بھی نہیں چلتا ہمارا عقیدہ ہے بیچ میں آپ نے دیکھا ہوگا میڈیا کے اوپر ایک وبال کھڑا ہوا تھا کیا کھڑا ہوا تھا کہ مولا کائنات رسول اکرم کے علاوہ رسول اکرم کی فضیلت اپنی جگہ پر مولا کائنات سے زیادہ بقیہ انبیاء کے اوپر مولا کائنات کو فضیلت حاصل ہے اور سوشل میڈیا کے اوپر ایک شور شرابہ ہو گیا کہ نہیں معلوم کیا کہہ دیا روایتیں اٹھا کر دیکھیں مولا کائنات کے کردار کو ان انبیاء کے کردار کے ساتھ رکھ کر دیکھیں فرق کو دیکھنا شروع کریں پتہ چل جائے گا کہ علی کی فضیلت زیادہ ہے اور یہاں پر آ کے علم حاصل کرنا ضروری ہے خیالی باتیں نہیں کرنی ہیں ہوا میں باتیں نہیں کرنی ہیں حجاج بن یوسف کا دور ہے تاریخ کی روایت آپ کی خدمت میں نقل کر رہا ہوں حجاج بن یوسف کا دور ہے حلیمہ سعدیہ کی بیٹی حجاج کے دربار میں آئی اور حجاج سوال کرتا ہے کہ تو علی کو بہت سارے لوگوں سے افضل مانتی ہے اور وہ جواب دیتی ہے تو لوگوں کی بات کرتا ہے میں تو انبیاء سے افضل مانتی ہوں تو لوگوں کی بات کر رہا ہے میں تو انبیاء سے افضل مانتی ہوں کہ دلیل دے ورنہ گردن اڑا دی جائے گی کہ تو دلیلوں کی بات کرتا ہے جس کا قرآن مکمل دلیل بنا ہوا ہو اس کی کیا دلیل ہے اب ایک مرتبہ علمی میدان میں بات ہو رہی ہے دیکھیں یہ کیفیت مومن کو پتا ہونی چاہیے آج اگر ہم کسی مقام پر کہہ رہے ہیں کہ مولا کائنات کا مقام بلند ہے تو یاد رکھیے کہ آپ کے پاس دلیل ہو آپ کو پتا ہو کہ کیا فضیلت ہے حلیمہ سعدیہ کی بیٹی کہتی ہے میں آدم سے بھی زیادہ بہتر مانتی ہوں میں نوح سے بھی زیادہ بہتر مانتی ہوں میں جناب لوط سے بھی زیادہ بہتر مانتی ہوں میں ابراہیم سے بھی بہتر مانتی ہوں میں موسیٰ سے بھی بہتر مانتی ہوں میں عیسیٰ سے بھی بہتر مانتی ہوں اتنے سارے انبیاء سے بہتر مانتی ہوں کا دلیل دے ورنہ گردن اڑا دی جائے گی کا آدم کے بارے میں جب خدا نے بات کی تو خدا نے کہا فعصا آدم ربہ کہ جب آدم نے پروردگار عالم کی بارگاہ میں ترک اولا کر دیا غلطی کر دی چھوٹی سی نتیجہ کیا ہوا خداوند عالم نے آدم کو جنت سے نکال کر بھیج دیا زمین پر آ گئے لیکن جب علی کا تذکرہ کیا تو خدا نے علی کی کسی غلطی کا تذکرہ نہیں کیا بلکہ یہ کہا کان سعیہم مشکورا علی کا ہر عمل خدا کی بارگاہ میں قبول ہو گیا
تو آدم وہ ہے کہ جو ترک اولا کو کر رہے ہیں. دیکھیں ترک اولا بھی کوئی حرام کام نہیں ہے, پھر بتا دوں حرام کام نہیں ہے, نبی معصوم ہے غلطی نہیں کر سکتا, لیکن ایک ایسی چیز کے جو خدا کو پسند نہیں تھی منع کیا گیا تھا اس کے قریب چلے گئے. علی تو وہ ہے کہ جس نے پروردگار عالم کے حکم کی خاطر مباح کام کو چھوڑ دیا. اچھا بتا نوح اور لوط پر کیسے فضیلت والا مانتی ہے؟ کہ تو نوح کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لے پتا چل جائے گا, نوح کا بیٹا کافر تھا, علی کے بیٹے جنت کے سردار ہیں. قرآن کہتا ہے کہ ان کا اہل جو تھا وہ غیر صالح تھا, صحیح نہیں تھا. نوح کا بیٹا کافر تھا, علی کے بیٹے جنت کے جوانوں کے سردار. کہا لوط پر کیا فضیلت ہے؟ کہا نوح اور لوط کی بیویاں اٹھا کر دیکھ لے اور جناب زہرا سے تقابل کر کے دیکھ لے, دونوں کی بیویاں کافر تھی. اور زہرا تو وہ ہیں کہ رسول کہتے ہیں کہ زہرا کی رضامندی میں خدا کی رضا ہے. جناب زہرا کو راضی کرنے والا خدا کو راضی کرنے والا ہے. زہرا کو راضی کرنے کی کوشش کریں, فرش عزا پر بیٹھنے کا بھی ایک مقصد یہی ہے, بی بی آئی ہوئی ہیں, جناب زہرا کو راضی کرنے کی کوشش کریں. پھر کہا اچھا بتا ابراہیم کے اوپر کیا فضیلت حاصل ہے؟ کہ ابراہیم پر یہ فضیلت حاصل ہے کہ ابراہیم جب خدا کی بارگاہ میں تھے تو کہنے لگے رب ارنی کیف تحیی الموتا, اے پروردگار میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ تو مردے کو زندہ کیسے کرتا ہے. رب ارنی کیف یحیی الموتا تحیی الموتا, اے پروردگار تو مردے کو زندہ کیسے کرتا ہے. خدا نے سوال کیا اے ابراہیم اولم تؤمن, کیا تمہیں ایمان نہیں ہے, کیا تمہیں ایمان نہیں ہے؟ ابراہیم کہنے لگے بلا ولکن لیطمئن قلبی, ایمان تو ہے لیکن اطمینان قلب چاہتا ہوں. یعنی ابراہیم کہنا چاہتے ہیں خدا مانتا تو ہوں لیکن تھوڑا سا ڈاؤٹ ہے, اطمینان قلب چاہ رہا ہوں. تو ابراہیم وہ ہیں کہ جو خدا کی حکمتوں کو مانتے تو ہیں جانتے تو ہیں لیکن اطمینان قلب چاہ رہے ہیں کہ پروردگار دکھا دے مردوں کو زندہ کیسے کرتا ہے. اور علی کا مقام اتنا بلند ہے کہ علی کے عقیدے میں کسی قسم کے وسوسے کی گنجائش نہیں ہے, بلکہ علی یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ لو کشف الغطاء, اگر سارے کے سارے پردے ہٹ جائیں علی کے عقیدے میں علی کے یقین میں ذرہ برابر فرق نہیں پڑے گا. علی کا عقیدہ اتنا مضبوط ہے کہ اگر سارے کے سارے پردے ہٹا دیے جائیں تب بھی علی کے ایمان میں ذرہ برابر بھی فرق نہیں پڑے گا. یہ ابراہیم کا ایمان ہے کہ خدا سے دلیل مانگ رہے ہیں, اور یہ علی کا ایمان ہے. اس اعتبار سے علی کو ابراہیم پر فضیلت ہے. کہا موسیٰ پر کیسے فضیلت ہے؟ موسیٰ پر فضیلت ایسے قرآن مجید کہتا ہے کہ جب موسیٰ سے قتل ہو گیا, جب وہ مقابلے میں ایک شخص کھڑے ہوئے تھے مکہ مارا وہ شخص مر گیا, موسیٰ خوف کے مارے وہاں سے چلے گئے. قرآن مجید کہتا ہے فخرج منہا خائفا یترقب, خوف کے عالم میں وہاں سے نکل پڑے. یعنی موسیٰ وہ ہیں کہ جب خوف کی کیفیت میں ہوئے تو وہاں سے چل پڑے. وہ مارا کیسے تھا وہ سارا تاریخ میں اٹھا کر دیکھیں, قرآن مجید کی آیتیں ہیں. موسیٰ وہاں سے چل پڑے, لیکن علی وہ ہے کہ جو خوف کے مرحلے میں تلواریں لٹک رہی ہوں تو رسول اللہ کو کہہ کے یہ سوتا ہے کہ یا رسول اللہ اس سے بہتر نیند کبھی نہیں آئی. صرف سوتے نہیں ہیں, مرضی پروردگار کا سودا کر لیا کرتے ہیں. تلواریں لٹک رہی ہیں, خوف کی کیفیت ہے. خوف موسیٰ پہ بھی تھا, خوف علی پہ بھی تھا, لیکن ایک آگے چل پڑے اور ایک بستر پر لیٹ گئے. فقط رسول اللہ سے ایک سوال کیا,
یا رسول اللہ میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی، یا رسول اللہ علی کے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی؟ رسول اللہ نے جب کہا کہ ہاں بچ جائے گی، اب علی کو کوئی پرواہ نہیں، تلواریں لٹک رہی ہیں، علی کو ایسی بہترین نیند کبھی نہیں آئی، تاریخ میں جملہ لکھا۔ کہا اچھا یہ بتاؤ کہ سلیمان کے اوپر کیسے فضیلت حاصل ہے؟ کہا سلیمان کے اوپر ایسے فضیلت حاصل ہے کہ سلیمان نے خداوند عالم کی بارگاہ میں دعا کی، اے پروردگار مجھے ایسی حکومت دینا جو مجھ سے پہلے کبھی کسی کو نہ دی ہو، اور خدا نے سلیمان کو حکومت دی، ایسی حکومت دی جو پہلے کسی کو نہیں دی۔ سلیمان وہ ہے جو خدا سے حکومت مانتے ہیں دنیا کی، علی وہ ہے جو دنیا کو تین طلاقیں دے دیا کرتا ہے۔ علی وہ ہے جو دنیا کو تین طلاقیں دیتا ہے کہ جا مجھے تیری ضرورت نہیں ہے، کسی اور کو جا کر دھوکہ دینا، علی تیرے دھوکے میں نہیں آنے والا۔ اچھا یہ بتاؤ عیسیٰ پر فضیلت کیسے ہے؟ عیسیٰ پر فضیلت ایسے ہے کہ جب عیسیٰ کے سامنے لوگوں نے عیسیٰ کو خدا ماننا شروع کیا، عیسیٰ نے خدا پر فیصلہ چھوڑ دیا، لیکن علی کو جب لوگوں نے خدا کہنا شروع کیا، علی نے خود فیصلہ کر کے گردن اڑا دی۔ کہا اے پروردگار تیرے بارے میں کسی قسم کی رعایت نہیں ہے، اے خدا اس عقیدے کے بارے میں کسی قسم کی رعایت نہیں ہے۔ یہ وہ علی کی فضیلت تھی۔ ایک مرتبہ حجاج بن یوسف جیسا ظالم، تاریخ اٹھا کر دیکھیے اس کے ظلم کی مثالیں ملتی ہیں، حلیمہ سعدیہ کی بیٹی کو نواز کر بھیجتا ہے کہ اگر علی کی فضیلت کی دلیل دینی ہو تو ایسے دینی چاہیے۔ میں کہتا ہوں ہر مومن کو مولا کائنات کے فضائل علمی انداز میں معلوم ہونے چاہیے، دلیلوں کے ساتھ معلوم ہونے چاہیے، اور ان عقیدوں کی حفاظت ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، تب جا کر ہم ان عقیدوں کی حفاظت کر پائیں گے، انہیں بچا پائیں گے، اور اپنی آگے آئندہ آنے والی نسلوں تک پہنچا پائیں گے، اور ساتھ ساتھ اہل بیت علیہ السلام کے دشمنوں سے بیزاری کا اظہار بھی بڑا ضروری ہے۔ دیکھیں اگر لعنت کا لفظ برا ہوتا، اب میں بڑی منطقی بات کرنے جا رہا ہوں، تو لوگ کہتے ہیں لعنت نہ دو، میں کہتا ہوں قرآن مجید کو کھول کر دیکھیے اور دیکھیے قرآن مجید نے خود کتنے مقام پر لعنت کا لفظ استعمال کیا ہے۔ اگر لفظ میں خرابی ہوتی، اگر لفظ خراب ہوتا تو قرآن مجید استعمال نہ کرتا۔ لعنت کا مطلب کیا ہے؟ لعنت کا مطلب ہے رحمت پروردگار سے دور ہو جانا، کہ خدا ان افراد کو رحمت پروردگار سے دور کر دے، اور وہ افراد ویسے ہی خدا کی رحمت سے بڑے دور ہیں، اور وہ افراد ویسے ہی خدا کی رحمت سے بڑے دور ہیں۔ قرآن مجید کہتا ہے کہ وہ افراد جنہوں نے اللہ اور رسول کو اذیت پہنچائی، یوزون اللہ و رسولہ لعنہم اللہ، خدا بھی ان کے اوپر لعنت بھیجتا ہے اور ملائکہ بھی ان کے اوپر لعنت بھیجتے ہیں۔ یہ وہ عقیدہ ہے کہ قرآن دینا چاہتا ہے کہ دیکھو جو اللہ اور رسول کو اذیت پہنچا رہے ہیں وہ لعنت کے حقدار ہیں، اور یہی عقیدہ ہمارا بھی ہے، جو آل رسول کو اذیت پہنچا رہا ہے وہ لعنت کا حقدار ہے۔ اور ائمہ علیہ السلام نے اس عقیدے کو باقی رکھنے کی کوشش کی ہر مقام کے اوپر۔ صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام، سامنے دو افراد آئے، ایک درود پڑھتا ہوا آ رہا تھا، دوسرا اہل بیت کے دشمنوں پر لعنت دیتا ہوا آ رہا تھا۔ آج کی رات کی تو خاص عبادتوں میں سے ہے کہ مولا حسین کے قاتلوں کے اوپر لعنت بھیجی جائے۔ ایک لعنت دیتا ہوا آ رہا تھا، ایک درود پڑھتا ہوا آ رہا تھا۔ میں اہمیت بتانا چاہ رہا ہوں کتنی زیادہ اہمیت ہے۔ امام نے جو سلام درود پڑھتا ہوا آ رہا تھا اسے سلام کیا، السلام علیکم، لیکن جو بیزاری کا اظہار کرتے ہوا آ رہا تھا، لعنت دیتا ہوا آ رہا تھا، امام نے اسے سلام نہیں کیا۔ بڑا حیران ہوا، امام کی خدمت میں آیا، تھوڑی دیر کے بعد رک کر امام کو کہنے لگا مولا آپ نے اسے سلام کیا، مجھے سلام نہیں کیا، کیوں؟ کیا میرا عمل غلط ہے؟ اب دیکھیں تائید مل رہی ہے امام سے، انڈورسمنٹ مل رہی ہے امام سے۔ اگر کام غلط ہوتا تو امام کہہ دیتے کہ اس لیے سلام نہیں کیا کہ تو کام غلط کر رہا تھا، امام کہہ دیتے، امام نے یہ جواب نہیں دیا۔ امام کا جواب سنیے، کہا مولا وہ درود پڑھتے ہوئے آ رہا تھا، اسے آپ نے سلام کیا، میں بیزاری کا اظہار کرتے ہوئے آ رہا تھا، آپ نے مجھے سلام نہیں کیا، کیوں؟ امام فرماتے ہیں کہ سلام کا جواب دینا واجب ہے، اگر میں تجھے سلام کر دیتا تو جواب دینے کے لیے تھوڑی دیر رک جاتا۔
امام کا جواب سنیے، کہا درود کے اندر تھوڑی دیر کے لیے وقفہ برداشت ہو سکتا ہے، دشمنوں سے بیزاری میں وقفہ برداشت نہیں ہو سکتا، اس لیے سلام نہیں کیا تجھے کہ اگر سلام کرتے تو تھوڑی دیر کے لیے بیزاری کا اظہار کرنا روک دیتا، اور مجھے یہ گوارا نہیں تھا کہ تو بیزاری کا اظہار تھوڑی دیر کے لیے بھی روک دے. یعنی امام بتلانا چاہ رہے ہیں کہ کتنی امپورٹنٹ ہے. طریقہ کار میں پہلے بھی کہہ چکا، زیارت عاشورہ سے بہتر کوئی طریقہ کار نہیں ہے. اہل بیت علیہ السلام کی زبانی بتایا ہوا طریقہ کار. تذکرہ کرامی اپنے آپ کو علمی اعتبار سے اتنا مضبوط کریں کہ اپنے عقیدوں کو علمی معیارات کے اوپر لوگوں کو پیش کر سکیں. اور آج آخری گفتگو کے اندر آخری مرحلہ. ویسے تو بہت ساری کیفیتیں سیرت اہل بیت کی، میں نے کہا نا کہ سمندر سے کچھ قطرے ہم لے سکے ہیں فقط، اور سب سے اہم ترین پیغام اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا اخلاقیات کا پیغام. پوری سیرت اہل بیت اٹھا کر دیکھ لیجئے، چاہے رسول اللہ کی سیرت کو اٹھا کر دیکھیے، چاہے ائمہ معصومین پنجتن کی سیرت کو اٹھا کر دیکھیے، ہر معصوم کی زندگی کو اٹھا کر دیکھیے، بہترین اخلاق ائمہ علیہ السلام کا ملے گا. رسول اللہ کا کردار اٹھائیے، سب سے پہلے جاتے ہیں بوڑھی کا سامان اٹھا کر لے کے جاتے ہیں، ایک بوڑھی عورت ہے اس کا سامان اٹھا کر لے جا رہے ہیں رسول اللہ. جب سامان اسے گھر تک پہنچا دیتے ہیں تو وہ نصیحت کرتی ہے کہ دیکھ سوسائٹی کے اندر ایک شخص آیا ہے جس کا نام محمد ہے، بچ کے رہنا. سوسائٹی کے اندر ایک شخص آیا ہے جو نیا دین پھیلا رہا ہے، اس کا نام محمد ہے، بچ کے رہنا. رسول اللہ سوال کرتے ہیں اس کی تعلیمات آپ کو پتا ہے؟ کہ نہیں، اتنا پتا ہے کہ بہت خراب تعلیمات ہیں. اور رسول اللہ کہتے ہیں وہ کوئی اور نہیں ہے، میں ہی ہوں. کچرا پھینکنے والی کچرا پھینکنا بند کر دیتی ہے، رسول اللہ پہنچ جاتے ہیں عیادت کے لیے. میں کہتا ہوں کس میں ایسا ظرف ہے بتائیے، آج کے دور میں کس میں ایسا ظرف ہے؟ یہ اخلاق رسول ہے. 40 سال تک کوئی کام نہیں کیا رسول اللہ نے ظاہری اعتبار سے، لوگوں کو دعوت کے اعتبار سے 40 سال تک کوئی کام نہیں کیا، صرف اور صرف اپنے کردار کو پیش کیا، صرف اور صرف اپنے کردار کو پیش کیا. کیونکہ رسول اللہ جانتے ہیں ایک مرتبہ اگر کردار کی جیت ہو گئی تو باقی چیزیں خود بخود آگے چلنا شروع. اہل بیت علیہ السلام چاہتے ہیں ہمارا شیعہ ایسا کردار پیش کرے کہ اس کے کردار کو دیکھ کر لوگ کہیں اچھا شیعہ ایسے ہوتے ہیں، اہل بیت کے چاہنے والے ایسے ہوتے ہیں، اگر ایسے ہوتے ہیں تو ہمیں شیعہ بننا ہے. پھر خدارا اکثر میں کہتا ہوں، شاید پچھلی مجالس میں بھی جملے میں استعمال کر چکا ہوں، کہ ہم میں سے ہر کوئی شیعت کا ایمبیسیڈر ہے، ہر کوئی شیعت کو ریپرزینٹ کرنے والا ہے. اس طرح سے ریپرزینٹ کیجئے کہ اہل بیت علیہ السلام کا پیغام پہنچے، اپنی گندگی نہ پہنچے. ائمہ علیہ السلام کی سیرت اٹھا کر دیکھیے، رسول اللہ کا میں نے تذکرہ کیا، صداقت کو منوایا، سب سے امپورٹنٹ ترین چیز صداقت کو منوائیے، اپنی سچائی کے ساتھ چلیے، جھوٹ سے دور رہیے. مومن جھوٹ نہیں کہتا. پانچویں امام کے بعد جب سفیان ثوری آیا تھا کہا مولا مجھے نصیحت کیجئے، امام نے کہا جھوٹے شخص کے اندر مردانگی نہیں ہوتی، جس میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ سچ کہہ سکے اس میں مردانگی کہاں. سچائی سب سے پہلا مرحلہ، بھی اخلاقیات کا سب سے پہلا مرحلہ ہے. اپنے آپ کو با اخلاق بنائیے، اپنے کردار کو اتنا مضبوط بنائیے کہ سامنے والا آپ کے کردار کو دیکھ کر اہل بیت علیہ السلام سے متاثر ہونے کی کوشش کرے. امام حسن کے دور میں اٹھا کر دیکھ لیجئے، شامی آتا ہے جو بڑی نفرت کرتا ہے امام سے، خوب گالیاں دیا کر امام کو، ہم کیا کرتے بدلے میں؟ یا تو اسے دنیا سے پرواز کروا دیتے، یا کہتے کہ تمہیں اگر آتی ہیں تو ہمیں بھی تمغے دینا آتے ہیں. امام علیہ السلام نے اس کی ساری باتیں سننے کے بعد کہا یہ بتا مسافر ہے، کھانے کو ہے تیرے پاس کہ نہیں ہے، رہنے کو جگہ ہے کہ نہیں ہے، آگے اگر کہیں جا رہا ہے زیادہ سفر ہے کہ نہیں ہے. اس انداز میں امام نے اپنائیت کا مظاہرہ کیا کہ ایک مرتبہ زبان پر جملہ آیا کہ خدا جانتا ہے کہ رسالت کس جگہ پر رکھنی ہے. جملے ہیں تاریخ کے اندر، خدا جانتا ہے کہ رسالت کو
کس مقام پر رکھنا ہے. یعنی یہ جو وارث انبیاء ہیں یہ کوئی بے معنی نہیں ہیں, یہ واقعاً وہ کمال کی ہستیاں ہیں کہ جن کا مقام اتنا زیادہ بلند ہے. صلح امام حسن ہوئی, مومن دشمن بن گئے امام کا, چاہنے والے تھے, غصہ نکالنے لگے امام پہ, کسی نے آ کر امام سے غلط طریقے سے بات کی. اب وہ غلط جملے میں نہیں کہہ سکتا ممبر پہ بیٹھ کے, نعوذ باللہ, امام کے بارے میں کہا کہ آپ مومنین کے ساتھ ایسا کرنے والے ہیں, فلانا فلانا فلانا. امام علیہ السلام نے اس کی ساری باتوں کو سنا, کہا اچھا یہ بتا اگر اتنی نفرت ہے تو آیا کیوں ہے. کہا بتا اگر اتنی نفرت ہے تو آیا کیوں ہے. کہنے لگا دل کے اندر ایک جگہ پر محبت ہے, وہ کھینچ کر لے آئی ہے. اور امام فرماتے ہیں کہ جس کے دل میں محبت ہوگی چاہے وہ مشرق و مغرب میں کہیں پر بھی ہو, ہماری محبت اسے ضرور بھی ضرور فائدہ پہنچائے گی, چاہے وہ مشرق و مغرب میں کسی مقام پر موجود ہو, ہماری محبت اسے فائدہ پہنچائے گی. یہ اخلاق امام ہیں. چھٹے امام کی تاریخ اٹھا کر دیکھیے, روایتوں نے ایک عجیب جملہ لکھا, چھٹے یا ساتویں امام کی روایتوں, کہ امام نے غلام کو کام کے لیے بھیجا, کافی دیر ہوئی غلام واپس نہیں آیا. امام نے انتظار کیا, انتظار کر کے جب دیکھا کہ نہیں آیا, ڈھونڈنے کے لیے نکلے, دیکھا کہ رستے میں بڑی سکون سے بیٹھا ہوا سو رہا ہے. اب امام نے کیا کیا, ہم اور آپ کیا کرتے, شاید ایک زوردار لات لگاتے اور کہتے اٹھ. امام علیہ السلام تاریخ لکھتی ہے, دیکھیں امام کی اخلاقیات کتنی بلند ہیں. تاریخ لکھتی ہے امام نے اپنے ہاتھوں سے اپنے دامن سے اسے پنکھا بنا کر ہوا دینا شروع کی, سو رہا تھا. کچھ دیر گزری, ہڑبڑا کر اٹھا, امام کو دیکھ کر گھبرا گیا, چہرے کا رنگ تبدیل ہو گیا. کہنے لگا مولا غلطی سے سو گیا. امام نے کہا کوئی بات نہیں, رات سونے کے لیے ہے, دن کام کرنے کے لیے ہے. بڑی اخلاقی اعتبار سے کچھ نہیں کہا. یہ ائمہ علیہ السلام کا وہ اخلاق تھا کہ جس کی وجہ سے لوگ ائمہ علیہ السلام کے قریب تھے, اسی لیے اخلاقیات کی تعلیم دی گئی. آج دنیا ایتھکس کی باتیں کرتی ہے, آج دنیا اس کے اوپر ڈسکس کرتی ہے کہ کتنے قسم کے لوگ ہیں, لوگ کس طرح کی زندگی گزار رہے ہیں. ایک ایجوکیشن سیمینار ہو رہا تھا, اس میں ایک شخص آ کر کہنے لگا کہ میری انالیسس کے مطابق چار قسم کے لوگ ہوتے ہیں. اچھا جب میں نے اس انالیسس کو سنا تو میں نے میرے ذہن میں خیال آیا کہ چار تو یہ بتا رہا ہے, ویسے پانچ ہوتے ہیں. اس نے کہا میرے انالیسس کے مطابق چار قسم کے لوگ ہوتے ہیں. اب اس نے مثال دی, وہ مثال میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں, اگر سمجھ میں آ جائے تو بہت اچھی بات ہے. وہ کہنے لگا میرا انالیسس یہ ہے کہ دنیا میں چار قسم کے لوگ ہیں, اور مثال ایسے ہے کہ ایک شخص آتا ہے, درخت کے نیچے بیٹھتا ہے, اس کی چھاؤں سے فائدہ اٹھاتا ہے, اس کے نیچے پھل کھاتا ہے, اور پھل کھانے کے بعد تھوڑی دیر گزرتی ہے, دامن کو جھاڑتا ہے اور وہاں سے کھڑے ہو کر چلتا بنتا ہے. یہ بھی نہیں سوچتا کہ اس درخت کا پھل کھا رہا ہوں, اس نے مجھے چھاؤں دی, اس نے مجھے غذا دی, تھینکس کا ایک ورڈ بھی اس کی زبان پر نہیں ہوتا. یہ پہلی کیٹیگری ہے لوگوں کی, آتے ہیں بیٹھتے ہیں کسی کے ساتھ, ان سے فائدہ اٹھاتے ہیں, ان کے پاس کھاتے پیتے ہیں, کھانے پینے کے بعد دامن کو جھاڑ کر چلے جاتے ہیں, تھینکس بھی نہیں کہتے. یہ لوگوں کی طبیعت ہے. کا دوسرا فرد وہ ہے جو آتا ہے, چھاؤں میں بیٹھتا ہے, کھاتا ہے, پیتا ہے, پھر اٹھتا ہے تو ہاتھ میں کلاڑی لیتا ہے, اسی طرف کو کاٹ دیتا ہے. اور یہ شخص ایسا ہے کہ جو کہتا ہے بس یہ درخت میری چھاؤں کے لیے بنا تھا, کسی اور کو چھاؤں نہیں دینا چاہیے. لوگ بھی اسی طرح کے ہیں کہ صرف میرے کام آؤ تو ٹھیک ہے, کسی اور کے کام مت آنا. کا تیسرا فرد ایسا ہے کہ جو آتا ہے, چھاؤں میں بیٹھتا ہے, پھل کھاتا ہے, اور جا کر دوسرے لوگوں کو بتاتا ہے کہ دیکھو کتنا بہترین درخت ہے, چھاؤں بھی دیتا ہے, پھل بھی دیتا ہے, اس کا پرچار کرتا ہے. دنیا میں ایسے لوگ بھی ہیں, کسی اچھی جگہ سے فائدہ اٹھاتے ہیں, جا کر مومنین کو شیئر کرتے ہیں, دیکھو فلانی جگہ کے اوپر چلے جاؤں. اور چوتھا گروہ وہ گروہ ہے جو آتا ہے, درخت کے نیچے بیٹھتا ہے, پھل کھاتا ہے, چھاؤں سے فائدہ اٹھاتا ہے, اور کہتا ہے کہ جب یہ درخت ہر کسی کو چھاؤں دے رہا ہے, پھل دے رہا ہے, تو اس کو باقی رکھنے کے لیے محنت کرنی چاہیے, پانی دینا چاہیے تاکہ درخت پروان چڑھے, اس کی حفاظت کی ذمہ داری لینی چاہیے. دنیا میں اسی طرح کے چار قسم کے لوگ ہیں.
کچھ ایسے ہیں جو آتے ہیں فائدہ اٹھا کر دامن جھڑ کے بھاگ جاتے ہیں, کچھ ایسے ہیں کہ جو صرف فائدہ اٹھانا جانتے ہیں جاتے ہوئے ساری جڑوں کو بھی کاٹ کر چلے جاتے ہیں, کچھ ایسے ہیں دوسروں کو بتاتے تو ہیں لیکن حفاظت کی ذمہ داری نہیں لیتے, اور کچھ ایسے ہیں کہ جو حفاظت کی ذمہ داری بھی لیتے ہیں. اور میرے نزدیک پانچواں وہ خود درخت ہے جو ایسا بن جاتا ہے جو دوسروں کو چھاؤں دیتا ہے. میں سمجھتا ہوں اہل بیت علیہم السلام کا کردار اس درخت کی مانند تھا. میں کہتا ہوں پانچویں کیٹیگری بھی ہونی چاہیے جو خود درخت کی مانند بن جائے, چھاؤں دینا سیکھے لوگوں کو, پھل دینا سیکھے, اور اسے یہ غرض نہ ہو کہ لوگ میرے ساتھ کیا کریں گے. میں دیکھتا ہوں اہل بیت علیہم السلام کی سیرت یہی تھی کہ کسی کا فائدہ کسی کا ساتھ غرض کی وجہ سے نہیں دیا تھا, کسی کو فائدہ غرض کی وجہ سے نہیں پہنچایا تھا, بس تم ہمارے ہو تمہیں فائدہ پہنچنا چاہیے. یہ اہل بیت علیہم السلام کی سیرت تھی, اور یہی اخلاقیات انسان کو حاصل کرنی ہے. ائمہ علیہ السلام چاہتے ہیں, سیرت اہل بیت کا پیغام ہے. بس آخری دو چار جملے سن لیں, وقت تقریباً مکمل ہو رہا ہے. اہل بیت کا پیغام یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو با اخلاق بنائے. یاد رکھیے اخلاق کی نعمت اگر آپ کے پاس ہوئی تو آپ دنیا کے اوپر راج کر سکتے ہیں. امام کی حدیث کے جملے ہیں, رب عزیز اذل خلقہ, کتنے عزت دار ایسے ہیں جنہیں ان کے اخلاق نے ذلیل کروا دیا. ورب ذلیل اعز خلقہ, اور کتنے ذلت و رسوا ایسے افراد ہیں کہ جن کے اخلاق نے انہیں عزت دار بنا دیا ہے. اندر سے خراب ہوں گے لیکن اخلاقیات ہیں, بات کرنے کا ہنر آتا. آپ دیکھتے ہوں گے کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو دل کے صاف ہیں لیکن اخلاقیات نہیں ہیں, بات کرنے کا سلیقہ نہیں ہے. اہل بیت علیہ السلام چاہتے ہیں کہ تم اپنے آپ کو اتنا مضبوط کرو کہ خدا کی بارگاہ میں تم عزت کے ساتھ جاؤ. سیرت اہل بیت کا یہی پیغام ہے. معصوم کی خدمت میں ایک شخص آیا اور کہنے لگا کہ میں خدا کی نگاہ میں محبوب بننا چاہتا ہوں, لوگوں کی نگاہ میں محبوب بننا چاہتا ہوں, کہ لوگ بھی مجھ سے محبت کریں, خدا بھی مجھ سے محبت کرے. امام نے جواب دیا کہ اگر خدا کی نگاہ میں محبوب بننا چاہتے ہو تو دنیا کے اندر خدا کو فقط دیکھو, دنیا میں فقط خدا کی طرف دیکھو, زہد اختیار کرو کہ اے پروردگار تیری جانب متوجہ ہوں. خدا کے محبوب بن جاؤ گے, زہد اختیار کرو, تقوی اختیار کرو, پرہیزگاری اختیار کرو. اور اگر لوگوں کے محبوب بننا چاہتے ہو تو جو لوگوں کے پاس ہے اس سے نظریں ہٹا لو, جو لوگوں کے پاس ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ. جب تم بے نیاز ہو جاؤ گے لوگ خود تمہاری طرف آئیں گے, اور یہ دنیا کی حقیقت ہے. آپ کسی کے پاس جا کر اگر اس کے زیادہ قریب ہونے کی, اس کے پاس قریب جانے کی کوشش کرتے تو یہ سوچتے کیوں میرے قریب آ رہا ہے, یا تو میرے مال کی وجہ سے آ رہا ہے یا کوئی سے غرض ہوگی. یہ دنیا غرض کے اوپر چل رہی ہے, اور غرض وہ چیز ہے جو انسان کے لیے سب سے میٹھی چیز ہے. انسان اپنی غرض کے لیے ہر درجہ نیچے جا سکتا ہے, اپنی غرض کو پورا کرنے کے لیے. میرے پاس وقت نہیں ہے, میں نے مثال دے کے سمجھاتا. یہ دنیا اسی انداز میں چل رہی ہے. معصوم فرما رہے ہیں لوگوں سے بے نیاز ہو جاؤ گے لوگ محبت کرنا شروع کر دیں گے, اور خدا کے جتنے نیاز مند ہو جاؤ گے خدا تم سے محبت کرنا شروع کر دے گا. دونوں باتیں ہیں, بڑا سمپل سا کرائیٹیریا ہے, خدا کے نیاز مند ہو جاؤ اور لوگوں سے بے نیازی اختیار کرنا شروع کرو. اپنی گفتگو کا اختتام والا ہے چھٹے امام, امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. کہ اس دعا کے ذریعے کروں کہ امام علیہ السلام مسلسل روزانہ ایک دعا کو پڑھا کرتے تھے, اور بڑی کمال کی دعا ہے کہ وہ تین چیزیں اگر انسان کی زندگی کے اندر آ جائیں, تین دعائیں امام مانگا کرتے تھے, تین چیزیں اگر انسان کی زندگی میں آ جائیں تو انسان کا کردار بہت تبدیل ہو جائے گا اور بہت فرق پڑ جائے گا انسان کے کردار میں. امام علیہ السلام پہلی دعا فرماتے ہیں کہ اللہم فقہنی فی الدین, اے پروردگار مجھے دین میں سمجھ عطا کر. اب میں کہتا ہوں ذرا سا غور کیجیے, تھوڑا سا غور کیجیے. چھٹے امام ہمارا فقہ جعفری, یعنی وہ امام
کہ جو دین کو اس انداز میں پھیلا رہے ہیں کہ پورا کا پورا فقہ وجود میں آ چکا ہے, اور اس کے بعد امام یہ دعا مانگ رہے ہیں اللہم فقہنی فی الدین, اے پروردگار مجھے دین میں سمجھ بوجھ عطا کر. یعنی امام پیغام کیا دینا چاہتے ہیں, تھوڑا سا دین کو سمجھ کے یہ مت سمجھنا کہ تم دین سب کچھ سمجھ چکے ہو. خدا سے دعا مانگو خدا تمہیں اتنی توفیق دے کہ تم دین کی باتوں کو سمجھ سکو. پھر امام دوسری دعا مانگتے ہیں, وحببنی الی المسلمین, اے خدا مجھے مسلمانوں کے درمیان محبت کرنے والا بنا دے, کہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت بانٹتا پھروں, پسندیدہ بنا دے, محبت کرنے والا بنا دے, انسان جھگڑوں سے نکلے اور محبت کے پیغام کو عام کرے. اور پھر اس کے بعد امام آخری دعا فرماتے ہیں, واجعل لی لسان صدق فی الاخرین, اے پروردگار مجھے ان لوگوں میں قرار دے کہ جو آخرت میں سچی زبان کی وجہ سے پہچانے جائیں گے. کیا واقعاً اتنی سچی زبان ہے کہ خدا کی بارگاہ میں جب جائیں گے تو سچی زبان کی وجہ سے پہچانے جائیں گے؟ انسان اگر یہ تین دعائیں بھی روزانہ مانگے اور ان تین دعاؤں کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لے تو یقیناً یہ خود اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا ایک بہت بڑا حصہ ہے. آج چونکہ آخری گفتگو ہے لہذا میں اس بات پہ کسی قسم کی کوئی شرمندگی محسوس نہیں کرتا کہ اگر میری کسی بھی بات سے کسی بھی مومن کی دل آزاری ہو تو میں اس سے معافی مانگتا ہوں, اور اس فرش اعضا کے صدقے میں اس مومن کی خدمت میں یہ عرض کرتا ہوں کہ میں نے کسی بھی مومن کو براہ راست مخاطب کر کے یا کسی بھی مومن کو دیکھ کر کوئی بات نہیں کی, میں نے اپنی ذمہ داری میں جو بہتر سمجھا وہ میں نے بیان کیا, اور میں خدا اور اہل بیت کو جواب دے ہوں جو میں نے بیان کیا ہے ان چیزوں کی ذمہ داری بھی میں لیتا ہوں. پھر بھی اگر کوئی مومن کہ جس کا دل دکھا ہو میری کسی بھی بات سے, کوئی بھائی کہ جس کا دل دکھا ہو میری کسی بات سے, تو میں اس سے بہرحال معافی مانگنے کو تیار ہوں, کیونکہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کا طریقہ کار یہی ہے. آج کی رات وہ رات ہے کہ جو زہرا کے گھرانے میں بڑی قیامت کی رات ہے. عزیزو محرم الحرام بڑی تیزی سے گزر گیا, شب عاشور آ گئی, اور یہ وہ رات ہے کہ جو خیمہ حسینی کے اندر قیامت کی رات ہے. آج کی رات حسین کے چاہنے والوں نے عبادت کے اندر رات کو گزارا ہے. تاریخ کی روایت لکھتی ہے کہ آج کی رات خیمہ حسینی سے عبادت کی ایسی آواز آ رہی تھی جیسے مکھیوں کی بھن بھنانے کی آواز آتی ہے. ہر کوئی عبادت کے اندر مصروف ہے. رات کا ایک پہر ایسا بھی آیا کہ جب حسین نے اپنے لشکر کے لوگوں کو جمع کیا, جمع کرنے کے بعد ایک خطاب کیا, اور روایت نے لکھا کہ حسین نے چراغوں کو بجھا کر ایک جملہ کہا کہ اگر تم میں سے کوئی جانا چاہتا ہے تو چلا جائے. ان دشمنوں کی دشمنی جو ہے وہ حسین کے ساتھ ہے, تمہیں نقصان نہیں پہنچائیں گے, اور گواہ رہنا کہ حسین تم سے ناراض نہیں ہوگا. اگر تم جانا چاہتے ہو چراغوں کو حسین نے بجھا دیا ہے, کوئی شرمندگی محسوس نہ کرے, اور چراغوں کے اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر یہاں سے چلا جائے. روایت لکھتی ہے کہ ایک مرتبہ حسین کے صحابیوں کے اندر شور مچا کہ آقا آپ کو کیا ہماری وفاداری کے اوپر اعتماد نہیں رہا ہے. روایت لکھتی ہے مسلم بن اوسجا اپنی تلوار کو لے کر آگے بڑھے, اور کئی صحابی ایسے تھے جو آگے بڑھے, آ کر امام کے ہاتھ میں تلوار کو دیا اور کہا مولا اگر وفادار نہیں سمجھتے اپنے ہاتھوں سے گردن کو اڑا دیجیے. میں کہوں گا اللہ اللہ حسین کو کیسے صحابی ملے. ایک مرتبہ حسین نے خدا کا شکر ادا کیا کہ پروردگار تو نے جیسے صحابی مجھے دیے ویسے کسی کو نہ دیے. حسین نے شکر ادا کیا. اب رات کی تاریخی ہے. ایک مرتبہ روایت لکھتی ہے کہ حسین نے خیموں کو اس انداز میں لگانے کا حکم دیا کہ اطراف میں اصحاب کے خیمے لگائے جائیں اور درمیان میں بیویوں کے خیمے لگائے جائیں تاکہ کوئی شب خون نہ مار دے. شب عاشور ہے, شب عاشور کی مصیبت سنتے جاؤ کہ بیویوں کے خیمے درمیان میں لگائے جائیں, اطراف میں اصحاب کے خیمے لگائے جائیں. روایت لکھتی ہے کہ جب خیمے لگائے گئے اصحاب کے اور درمیان میں بیویوں کے خیمے لگائے گئے,
میرا چوتھا امام جو بیماری کی کیفیت میں تھا ایک مرتبہ غش کے عالم سے جاگتا ہے تو دیکھتا ہے کہ صحابیوں کے باتیں کرنے کی آوازیں آ رہی ہے۔ ایک مرتبہ بابا کو بلا کر پوچھتا ہے، بابا بابا یہ صحابیوں کی باتیں کرنے کی آوازیں کیسی آ رہی ہے؟ ارے یہ خیمے کس طرح سے لگائے گئے ہیں؟ کیا بیویوں کی آوازیں بھی نامحرموں کے کانوں میں جا رہی ہیں؟ بابا کے بیویوں کی آوازیں بھی نامحرموں کے کانوں میں جا رہی ہوں گی؟ ایک مرتبہ حسین نے کہا، حفاظت کی خاطر، حفاظت کی خاطر یہ خیمے اس انداز میں لگائے گئے ہیں کہ اصحاب کے خیمے اطراف میں ہیں، بیویوں کے خیمے درمیان میں ہیں۔ میں کہوں گا سید سجاد، ابھی تو شب عاشور ہے، بیویوں کی آوازوں کی غیروں کے کانوں میں پہنچنے کی اتنی پرواہ کر رہے ہیں؟ کل بر شام غریب آئے، ایک دن گزرنے دیجئے اور پھر اس کے بعد دیکھیں گے کہ بیویوں کے سروں سے چادر کو چھین لیا جائے گا۔ ارے بیویوں کی آوازیں، بیویوں کی آوازیں بازاروں میں بھی جائیں گی، درباروں میں بھی سنائی دیں گی۔ میں کہوں گا سید سجاد، کچھ دیر کے بعد یہ سب کچھ ہونے والا ہے اور کوئی اور باقی نہ ہوگا، آپ کو اپنی آنکھوں سے یہ منظر دیکھنا ہے۔ عزیز و شب عاشور ہے، روایتوں نے لکھا کہ جب خیمے لگا دیے گئے، کچھ دیر گزری، سب لوگ اپنی عبادتوں میں مصروف ہو گئے، حسین اپنے خیمے سے نکلے۔ ہلال کہتا ہے کہ میں نے مولا کو دیکھا، مولا خیمے سے نکلے، ایک مقام پر پہنچے، وہاں پہنچ کر میرے مولا نے کنکریوں کو ہٹایا، دوسرے مقام پر میرا مولا پہنچا، وہاں پر کچھ پتھر پڑے ہوئے تھے، وہاں سے میرے مولا نے پتھر ہٹائے، تیسرے مقام پر میرا مولا پہنچا، وہاں سے زمین کو صاف کیا، اور چوتھے مقام پر پہنچ کر میرا مولا زمین پر بیٹھ گیا، اور میں نے دیکھا کہ میرا مولا وہاں پر کافی دیر بیٹھا رہا، اور مجھے ایسا محسوس ہوا کہ کسی بیوی کے رونے کی آواز اس مقام سے۔ ہلال کہتا ہے میں آگے بڑھا، جب آگے بڑھا تو میرے مولا نے آہٹ کو محسوس کیا، آہٹ کو محسوس کر کے میرے مولا نے کہا کون ہے؟ میں نے کہا کہ ہلال۔ ہلال نے پوچھا مولا یہ بتائیے کس مقام کی مٹی صاف کر رہے تھے، کس مقام سے کانٹوں کو ہٹا رہے تھے، کس مقام سے پتھر ہٹا رہے تھے؟ میرا مولا ایک ایک کر کے کہتا ہے کہ دیکھو کل یہ وہ مقام ہے جہاں علی اکبر کے سینے میں بسی رہے، کل یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر میرا عباس مارا جائے گا، کل یہ وہ مقام ہے کہ جہاں پر قاسم مارا جائے گا۔ اور میں نے کہا مولا یہ کون سا مقام تھا کہ جہاں سے بی بی کے رونے کی آواز آ رہی تھی؟ میرا مولا کہتا ہے یہ وہ مقام ہے کہ تیرا مولا جب سواری سے زمین کی طرف آئے گا، ارے اس مقام پر گرے گا۔ میں نے پوچھا مولا یہ کون بی بی ہے جو گریا کر رہی ہے؟ میرے مولا نے کہا اے جانے والے یہ میری دکھیاری بابا یہ میری دکھیاری ماں فاطمہ زہرا ہے جو حسین کے ساتھ ساتھ چلی ہے، حسین کی مظلومیت پر گریا کر رہی ہے۔ عزیزو آج کی رات حسین کے اس ننے شہزادے کے مسائل پڑھے جاتے ہیں۔ اس ننا شہزادہ کہ اگر ظلم کی آخری انتہا دیکھنی ہونا تو اس چھ ماہ کے گلے میں تیر کی کیفیت کو دیکھ لیا جائے۔ روایتوں نے لکھا کہ حسین شب عاشور جب خیموں کو دیکھ رہے تھے تو ایک خیمے سے بی بی کے رونے کی آواز آ رہی تھی، ایک خیمے سے بی بی کے رونے کی آواز آ رہی تھی۔ روایتوں نے لکھا کہ حسین خیمے کے قریب گئے، پوچھا کس کا خیمہ ہے؟ پتہ چلا رباب کا خیمہ ہے۔ پتہ چلا رباب کا خیمہ ہے۔ حسین رباب کے خیمے میں گئے اور کہا رباب کیوں گریا کر رہی ہو؟ اور رباب کا جملہ سنیے، رباب کہتی ہے آقا خدا نے دو اولادیں دی ہیں، میں سوچتی ہوں کہ کتنی بد نصیب ہوں، ایک بیٹا ہے کہ جو چھ ماہ کا ہے، گھٹنیوں کے بل چل کے بھی میدان میں نہیں جا سکتا، اور ایک بیٹی ہے کہ جو فقط 4 سال کی ہے، بڑی چھوٹی ہے، وہ میدان میں جا کر جنگ نہیں کر سکتی۔ آقا رباب کتنی بد نصیب ہے، کل سب قربانی دے رہے ہوں گے، رباب کا ہاتھ خالی ہوگا، کوئی قربانی پیش نہیں کر پائے گی۔ میں ہاتھ جوڑ کر عرض کروں گا بی بی تیری دونوں قربانیاں بڑی مقبول ہونے والی ہے، کل علی اصغر اس انداز کا جہاد کرے گا۔ ارے یار کل علی اصغر اس انداز میں میدان میں جائے گا، ایسا جہاد کسی نے نہ کیا ہوگا۔ ارے بی تیری دوسری قربانی تو شام کو فتح کرنے والی قربانی ہے۔ اے بی بی تو جب کربلا سے مدینہ واپس جائے گی شاید کسی کی گود میں تو کچھ باقی بچا ہو، لیکن تیری گود خالی ہو چکی ہے۔ بی بی تیری گود خالی ہو چکی ہوگی،
تیری گود میں کچھ نہیں بچنے والا. حسین نے رباب کو تسلی دی. عزیز و روایتیں لکھتی ہے کہ جب صبح عاشور آئی ایک کے بعد ایک شہید ہونے لگا, ایک کے بعد ایک شہید جانے لگا. جب سارے کے سارے شہید ہو گئے, جب اکبر شہید ہو گئے, جب عباس شہید ہو گئے, جب قاسم شہید ہو گئے, جب حبیب شہید ہو گئے, اب کوئی نہیں بچا. ایک مرتبہ خیمہ حسینی کے اندر کوہرام برپا ہوا, خیمہ حسینی کے اندر کوہرام برپا ہوا. حسین نے معلوم کیا کیا ماجرا ہے. بیویوں نے کہا, بیویوں نے کہا مولا مولا بات یہ ہے کہ یہ ننا بچہ جھولے میں ٹھہر نہیں رہا ہے, یہ ننا بچہ جھولے میں ٹھہر نہیں رہا, بار بار اپنے آپ کو جھولے سے باہر گرا دیتا ہے, بار بار اپنے آپ کو جھولے سے باہر گرا دیتا ہے. حسین نے ننی علی اصغر کو گود میں لینا چاہا. رباب نے اپنے بچے کو لے کر تیار کیا, کہا آقا آقا اس طرح نہ لے جائیے, تیار کر کے دیا. علماء کہتے ہیں کہ شاید رباب نے بچے کو دو تین باتیں تعلیم دی, شاید رباب نے دو تین باتیں سکھائی ہو. مسائل کی روایتوں میں علماء بیان فرماتے ہیں کہ شاید رباب نے کہا ہوگا علی اصغر کہ جب دادی زہرا کے پاس جانا, جب دادی پوچھیں گی کہ بال بنے ہوئے نہیں ہے, چہرہ دھلا ہوا نہیں, تو دادی سے کہہ دینا کہ اے دادی پانی موجود نہیں تھا. اے علی اصغر جب ساقی کوثر دادا علی ابن ابی طالب کے پاس جانا, جب وہ تجھے پانی دے تو بیٹا اپنے بابا سے پہلے پانی نہ پینا. اور شاید تیسرا جملہ کیا کہا, علماء بیان فرماتے ہیں کہ رباب نے اپنے بچے کو سکھلا کر بھیجا کہ علی اصغر جب تیرے بابا کی طرف کوئی تیر آ رہا ہو بڑھ کر اپنے گلے پر لے لینا. علی اصغر نے ساری باتوں پر عمل کیا. روایتیں لکھتی ہے حسین جب بچے کو لے کر آئے اس انداز میں لے کر آئے کہ دشمنوں کے درمیان یہ محسوس ہونے لگا کہ حسین قرآن کو لے کر آ رہے ہیں. میں کہوں گا ننا بچہ واقعی قرآن کی مانند تھا. حسین ابا کے دامن میں علی اصغر کو لے کر آئے, علی اصغر کو اس انداز میں لے کر آئے کہ روایتوں نے لکھا کہ میرا مولا جب فوج اشقیا میں آیا, فوج اشقیا میں آ کر میرے مولا نے کہا دیکھو تمہاری دشمنی مجھ سے, اس ننے بچے سے تمہاری کوئی دشمنی نہیں ہے, اسے کچھ قطرے آپ پلا دو. حسین کے بچے کو کچھ قطرے آپ پلا دو. لیکن فوج اشقیا نے کچھ نہ سنا. حسین نے کہا شاید تم سمجھتے ہو کہ حسین اس کے بدلے پانی پی لے گا. ایک مرتبہ علی اصغر کو زمین کربلا پر رکھا, زمین کربلا پر رکھا اور علی اصغر سے ایک جملہ کہا بیٹا اپنی پیاس کا اظہار کر کے مت رکھ, بیٹا اپنی پیاس کا اظہار کر کے بتلا دو. روایت لکھتی ہے بچے نے اپنی پیاس کا اظہار کیا لیکن کس طرح سے کیا. روایت کا ایک عجیب و غریب جملہ ملتا ہے. عزیزوں لکھا ہے کہ بچے نے تلزہ کی کیفیت میں اظہار کیا. تلزہ کی کیفیت کیا ہوتی ہے, آپ نے مچھلی کو دیکھا ہوگا جب مچھلی میں تھوڑی سی طاقت ہوا, مچھلی میں تھوڑی سی طاقت ہوا کرتی ہے, اپنے پیروں کو بھی ہلاتی ہے اپنے جسم کو بھی ہلاتی ہے. جب طاقت کم ہو جایا کرتی ہے فقط اپنے پیروں کو ہلایا کرتی ہے. اور جب مچھلی مرنے کے قریب ہوتی ہے اتنی طاقت نہیں رہتی کہ اپنے پیروں کو ہلا سکے اپنے جسم کو ہلا سکے, تو مچھلی ایک کام کرتی ہے اپنے منہ کو کھول کر بند کر دیا کرتی. روایتوں نے لکھا کہ علی اصغر میں اتنی طاقت نہ تھی کہ اپنے ہاتھ یا پیر کو ہلاتا, علی اصغر نے فقط اپنی ننی زبان کو اپنے ننے سے منہ کو کھول کر بند کیا. ارے فوج اشقیا میں کوہرام برپا ہوا جب علی اصغر نے پیاس کا اظہار کر لیا. حسین نے اپنی گود میں لیا اور کہا اب تو میرے بچے کو پانی پلا دو, اب تو علی اصغر کو پانی پلا دو. ایک مرتبہ فوج اشقیا میں کوہرام برپا ہوا. روایتیں لکھتی ہیں کہ ایک مرتبہ عمر ابن سعد آگے بڑھا, کہنے لگا اے حرملا کیا دیکھتا نہیں ہے کہ حسین اپنے بچے کو لا کر لشکر کی کیفیت کو تبدیل کر رہے ہیں. اے حرملا حسین کے کلام کو قطع کر دے, حسین کے کلام کو روک دے, اپنے تیر کو جوڑ کر چلا. روایتیں لکھتی ہیں کہ حرملا نے اس تیر کو جوڑا کہ تاریخ کی روایتوں میں ملتا ہے کہ یہ تیر وہ تیر تھا کہ جس سے گھوڑے کو نہر کیا جاتا. تین بال کا تیر ہے.
اور مولانا اپنے تیر کو جوڑا, اب تیر کو جوڑ کر علی اصغر کا نشانہ بنا کر چلانا چاہتا ہے, لیکن روایتیں کہتی ہیں کہ ہرملا تیر کو جوڑتا ہے بار بار اس کے ہاتھ سے تیر چھوٹ جاتا ہے. ایک مرتبہ ایک شخص آگے بڑھ کر کہنے لگا, اے ہرملا کیا بات ہے کہ تو تیر کو جوڑتا ہے اور تیر تیرے ہاتھ سے نہیں نکل پاتا. ہرملا کہتا ہے کہ میں جیسے ہی تیر کو جوڑتا ہوں مجھے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ خیمے کا پردہ اڑتا ہے اور کوئی بی بی آ کر کہتی ہے ہرملا اے ہرملا میرا بچہ بہت چھوٹا ہے, اے ہرملا میرا بچہ بہت چھوٹا ہے, یہ تیر بھال کا تیر ہے, میرا بچہ بہت چھوٹا ہے. الغرض ہرملا نے تیر جوڑا, روایتوں نے لکھا تیر بھال کا تیر, ہرملا نے چلایا, بچے نے آگے بڑھ کر اپنے گلے میں تیر کو لیا, ماں کی بات پر عمل کیا, بچہ باپ کے ہاتھ میں منقلب ہو گیا. روایت نے لکھا کہ تیر اتنا بڑا تھا فسو بے حلے بلو بلوز نے کہ بچہ ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح ہو گیا, بخبخت خون ہی خون نظر آ رہا تھا. حسین نے علی اصغر کے جنازے کو لیا. اجر کمل اللہ, جناب زہرا تمہیں اجر دیں گی, آج کی آخری رات ہے, گریہ کر لو عزیزوں. نہیں معلوم اگلے سال یا میزا کسے نصیب ہونا ہو, نہیں معلوم فرش ازا نصیب ہونا ہو. روایتوں نے لکھا کہ حسین نے علی اصغر کے جنازے کو اٹھایا اور خیمے کی طرف چلنا شروع کیا, لیکن حسین کے ہاتھوں میں علی اصغر کا خون موجود ہے. حسین نے زمین کی طرف اس خون کو گرانا چاہا, زمین نے صدا دی مولا مولا اگر یہ خون ناحق زمین پر گرا تو تا قیامت فصل نہ ہوگے گی. حسین نے خون کو آسمان کی طرف پھینکنا چاہا, آسمان سے صدا آئی مولا اگر یہ خون ناحق میری طرف آیا تا قیامت بارش نہ برسے گی. حسین نے علی اصغر کے خون کو اپنے چہرے پر ملا. روایت لکھتی ہے کہ سات مرتبہ آگے بڑھے سات مرتبہ پیچھے ہٹے, سوچتے رہے کہ ماں کو کس انداز میں علی اصغر کے چہرے کو دکھلاؤں گا. پھر روایتوں نے لکھا کہ ابا کے دامن کو علی اصغر کے اوپر ڈالا. خیمے میں جب پہنچے سکینہ آگے بڑھی, آگے بڑھ کر کہنے لگی بابا بابا آپ کو علی اصغر بہت پیارے ہیں, بابا بابا آپ کو علی اصغر بہت پیارے ہیں. علی اصغر کو پانی پلا لائے, سکینہ کا خیال نہ آیا. حسین کیا جواب دیتے, فقط ابا کے دامن کو ہٹایا. اب ابا نے وہ منظر دیکھا, خدا کسی ماں کو وہ منظر نہ دکھلائے جو اب آپ نے دیکھا. کیا دیکھا کہ بچہ باپ کے ہاتھ میں منقلب پڑا ہے. ایک جملہ کہا, ارے کیا چھ مہینے کے بچے کو بھی لہر کیا جاتا ہے. میں کہوں گا اے رب علی اصغر کی مصیبت ابھی ختم نہیں ہوئی. عزیزو ایک دو جملے اور سنتے جاؤ, علی اصغر کی مصیبت ابھی ختم نہیں ہوئی. حسین ننے لاشے کو لے کر خیمے کے پیچھے گئے. بس عزیزو آخری جملے سنتے جاؤ, شب عاشور ہے, گریہ کہاں قدا کرنا ہے. حسین ننے لاشے کو لے کر خیمے کے پیچھے کی طرف گئے. روایت نے لکھا کہ حسین کو ننی قبر بنانے میں بہت دیر لگی, اور قبر بنا کر آئے. جب 11 محرم کا دن آیا اور سروں کو شمار کیا گیا, علی اصغر کی مصیبت سنو عزیزو, جب 11 محرم کو سروں کو شمار کیا گیا تو ایک بلون آگے بڑھ کر کہنے لگا کہ ایک سر کم ہے. میں نے دیکھا تھا کہ حسین خیمے کے پیچھے کسی مقام پر گئے تھے اور ایک ننے سے جنازے کو وہاں پر دفنا دیا تھا. اور میرا باپ نے جب یہ سنا, ارے ماں کا دل تھا کیسے برداشت کرتا, ارے خدا کی بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ کو بلند کیا, اے خدا میرے علی اصغر کی خیر کرنا, ارے میرے علی اصغر کی خیر کرنا. سینکڑوں نیزہ بردار زمین پر نیزہ لگاتے رہے, ایک موقع ایسا آیا کہ جب نیزہ باہر آیا, ارے پورا جسم علی اصغر باہر آ گیا. میں نے جو منظر دیکھا ایک جملہ کہا, ارے ہر شہید ایک مرتبہ شہید ہوا, ہائے میرا اصغر دو مرتبہ شہید.